क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड जराइम की खोज में इंसानी जिंदगियों से हिर्स, हवस और लालच में लिपटी हुई एक हैरान कुन दास्तान। बहावलपुर में होने वाला एक नाकाबिले यकीन वाकया। हमारा, आपका, सबका मकसद एक है और वो मकसद ये है कि किसी भी तरह जराइम पेशा नासिर की सरकूबी की जाए। उसकी वजह यह है, अवामुन नास जिस मसले से सबसे ज्यादा परेशान है वो मसला ही ये है। सर, ये क्रिमिनल्स का जो नेटवर्क है वो तेजी से बढ़ता चला जा रहा है। इसके सदेबाब का जल्द से जल्द कोई अजाला होना चाहिए। वेरी नाइस, होना यही चाहिए। बिल्कुल। जुर्म की तारीख रवश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड, कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं, सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। आइए सबसे पहले हम आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात जो इस बार हुए वो हैं 96। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात रहे 374। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार मंजर आम पर आने वाले केसेस हैं 17। चोरी, डकैती या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये मामलात हैं 9312। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आज जो मामलात जिंदगी हम आपको दिखाना चाहते हैं वो आप तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हुज़रात की निगाहों का मरकज़ होगा। शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान। यानी हम आपको बताएंगे कि आज के ये मामलात जिंदगी कहां से शुरू हुए और अपने अंजाम तक कैसे पहुंचे। शुरू करते हैं आज की ये दास्तान। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इन एपिसोड्स में हम आपको हमेशा ही हकीकतों और सच्चाइयों पर मबनी वो दास्तानें दिखाते हैं, उन दास्तानों की रिकॉर्डिंग करते हैं कि जो हमारे मुआशरे के लिए सबक आमूज हों। यानी किसी भी महज़्ज़ब माशरे में एक कलंक की तरह नजर आते हैं। हमने इन्हीं एपिसोड्स के नाते गाहे बगाहे हमेशा ये कोशिश की है कि किसी भी सूरत आपको बुराइयों और होने वाली जराइम की वारदातों से महफूज रखा जाए। यानी जुर्म कहां, कैसे, किस तरह सरजद हुआ। यानी ऐसी ही होने वाली वारदातें किस जगह, किस मकाम, किस गली, किस कूचे में कहां जारी हैं। हम अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन के लिए इन्हीं कोशिशों, काविशों और जुस्तजू में लगे रहते हैं कि जहां यानी इसी तरह के किसी के साथ अगर कोई जुल्म तशद्दुद हो रहा हो तो हम
یہ معاملات حکام بالا تک پہنچا دے تاکہ اس کے ساتھ انصاف ہو سکے۔ ناظرین، یاد رکھیے جرائم پیشہ عناصر نت نئے چہرے بدل کر ہمارے اور آپ کے سامنے اکثر آ دھمکتے ہیں۔ انسان اکثر ایسے حواس باختہ ہو جاتا ہے کہ اسے کچھ سمجھ نہیں آتا کہ اس لمحے اس موڑ پر کیا کرنا چاہیے۔ ایسے معاملات اکثر انسانوں کی ذہنی کیفیت کو تہو بالا کر کے رکھ دیتے ہیں۔ اس دنیا میں بسنے والے اکثر اپنے مسائل بھول کر ان معاملات مشکلات میں الجھ کر رہ جاتے ہیں کہ آخر زندگی کے شب و روز کس طرح بتائے جائیں۔ بس ناظرین، ہم یہ چاہتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ اگر کسی کے ساتھ کوئی جرم کی داستان سرزد ہو جائے تو ہمارے دیکھنے والے کم از کم اس بات کو تو ذہن میں ضرور رکھیں کہ جرائم پیشہ عناصر چند لمحوں کے لیے آتے ہیں اور فرار ہو جاتے ہیں، لیکن ہمیں اور آپ کو کبھی بھی اپنے اوسان خطا نہیں کرنے چاہیے، بلکہ یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ جرم جہاں جس جگہ بھی سرزد ہوتا ہے، جرائم پیشہ عناصر وہاں زیادہ نہیں ٹھہرتے، اور ہر ایسے لمحے کہ جہاں ہمیں مددگار کی ضرورت ہو، فوری طور پر ہمیں پولیس 15 پر اطلاع ضرور دینی چاہیے اور اپنا مقام جرم نہ چھوڑیں۔ یاد رکھیے، ملزمان ایک نہ ایک دن پکڑے ضرور جاتے ہیں، اور جب وہ پکڑے جائیں تو آپ کا ملزم آپ کو شناخت ضرور کرنا چاہیے تاکہ آپ کا لٹا ہوا مال و ثاثہ آپ کو واپس مل سکے اور ملزمان اپنے کیفر کردار تک جا پہنچیں۔ اور ناظرین، یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ ہمیں اور آپ کو اللہ کی ذات پر یقین کامل ہونا چاہیے، اور یہی یقین ہمیں زندگی میں آگے بڑھنے کے راستے فراہم کرتا ہے۔ اور آج اسی تناظر میں ہم آپ کو بہاولپور میں ہونے والی جرم کی ایک داستان کی بابت آگاہ کر رہے ہیں۔ یہ بہاولپور ہے۔ اسی بہاولپور کے علاقے یزمان پولیس اسٹیشن کی حدود میں سرزد ہونے والا ایک ایسا جرم کا واقعہ کہ جسے آپ بھی دیکھیں گے تو حیران رہ جائیں گے کہ حرص و ہوس کی لالچ پہ انسان رشتے ناتوں کو فراموش کر بیٹھتا ہے، اور اس کا مطمع نگاہ صرف ایک ہی بات ہوتی ہے، اور وہ ہے کسی طرح دوسرے کے پاس موجود تمام زر و دولت میرے ہاتھ آ جائے۔ اور انسان انہی سوچوں میں وہ غلطیاں کر جاتا ہے کہ جس کا ازالہ شاید رہتی دنیا میں نہیں ہو سکتا۔ اور جہاں جس معاشرے میں رشتے ناتوں کی اہمیت دم توڑ دے تو وہاں اس معاشرے میں کچھ باقی نہیں رہتا۔ یہاں اسی علاقے میں موجود شکیل نامی شخص جو خود صاحب اولاد شادی شدہ ہے، اس کے ذہن میں ایک خلفشار خود بخود پروان چڑھنے لگا۔ یہ سوچنے لگا کہ اگر آمنہ نام کی خاتون سے میں شادی کر لوں تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکتا ہوں۔ یعنی خود شادی شدہ ہوتے ہوئے ایک طلاق یافتہ خاتون سے شادی کا منصوبہ اس کے ذہن میں پروان چڑھنے لگا، اور انہی سوچوں کے درمیان نہیں معلوم کہاں کہاں کن کن مراحل اور مسائل سے گزرتا ہوا یہ اس موڑ تک آ گیا کہ جب آمنہ بی بی اس کی شریک حیات بن گئی، اور اسی طرح زندگی کے شب و روز بیتنے لگے۔ تمام تر حالات و واقعات کے باوجود شکیل نامی شخص مستقل ہر لمحہ اسی کوشش میں لگا رہتا کہ کسی طرح میں وہ معاملہ بند کروا دوں کہ جو آمنہ بی بی اپنے سابقہ بچوں کو مستقل رقومات بھیجتی رہتی ہے، اپنے بچوں سے زیادہ تر موبائل فون پر گفتگو کرتی رہتی ہے۔ اسے یہ بات بھی بھلی نہ لگی کہ اب
میرے گھر میں آنے کے بعد اسے کیا ضرورت ہے اپنے بچوں سے میل ملاقات کی؟ ہر وقت ہر لمحے وہ اپنے بچوں سے ضرور پوچھتی رہتی ہے کہ کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، پیسے ہیں یا میں اور بھجوا دوں؟ یہ بات اسے کھلنے لگی اور اسی بات کو ڈھکے چھپے لفظوں میں شکیل نے آمنہ کو کہنا شروع کیا کہ دیکھو، بچوں کو زیادہ پیسے دینے سے بچے خراب ہو جاتے ہیں، ان کی عادتیں خراب ہو جاتی ہیں، بلکہ اس پیسے کو تم اپنے پاس محفوظ رکھو تاکہ تمہارے کام آ سکیں۔ ناظرین، لیکن ماں کا دل ہی ہوتا ہے۔ زندگی تو زندگی، مرنے کے بعد بھی ماں قبر میں شاید چین نہیں پاتی ہوگی اپنی اولاد کے بابت سوچ کر، اور پھر ان کی زندگی کے روز و شب اسی طرح گزرنے لگے۔ ایک دن شکیل نامی شخص مستقل یہ سوچ رہا تھا کہ کون سا ایسا پہلو اختیار کیا جائے کہ جس کے بعد اس آمنہ کے پاس موجود تمام دولت اس کا مالک میں بن جاؤں۔ اور انہی سوچوں کے درمیان اب اس کی زندگی کے گزرتے لمحے اور کٹھن ہونے لگے، اور اب یہ چین نہیں پا رہا تھا کہ اس کی بیوی کی دولت کوئی دوسرے بچے استعمال کریں۔ ایک دن وہ اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ میری ایک بات سنو، وہ بچے تمہارے دوسرے شوہر کے پاس رہتے ہیں تو ان کی ذمہ داری اسی کی ہے، تمہاری تو نہیں ہے۔ بس ناظرین، یہاں سے آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے مسائل مراحل میں داخل ہونا شروع ہو گئے، جبکہ یہ آمنہ سے جب بھی کسی رقم کی ضرورت ہوتی کہہ دیتا اور وہ رقم اسے مل جاتی، لیکن اب اس نے ذہن میں یہ سوچنا شروع کر دیا کہ اس کے پاس موجود ہر رقم کا ایک ایک پیسہ اسی کا ہے۔ کیسی بے وقوفی کی بات سوچتا ہے اکثر انسان۔ اپنی محنت و مشقت پر انحصار کرنے کے بجائے دوسرے کے پاس موجود دولت کو ہتھیانے کی کوششیں، سازشیں ہوتی ہیں۔ اور یہی سازش اس کے ذہن میں ہچکولے کھانے لگی۔ اور اس سازش کو مکمل کرنے کی خاطر اس نے اپنے بڑے بیٹے کو بلایا اور اس سے کہنے لگا کہ تمہارے ماں کی موجودگی میں اس عورت نے مجھ پر جادو کرنا شروع کر دیا ہے۔ تمہیں معلوم نہیں ہے شاید کہ میں تمہاری ماں سے کتنا پیار کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ کسی طرح یہ عورت اس دنیا سے نیست و نابود ہو جائے۔ اس لڑکے نے جب باپ سے یہ باتیں سنی تو بہت خوشگوار ہو گیا۔ یہ سب سن کر بیٹے نے کہا تو آپ اس کو طلاق کیوں نہیں دے دیتے تاکہ آپ کی زندگی اس سے چھوٹ جائے۔ اتنی چالاکی اور عیاری سے اس نے اپنے بیٹے کو اپنے جال میں پھنسانا شروع کیا۔ کہنے لگا کہ یہ دولت مند عورت ہے، اگر میں نے اسے چھوڑ دیا تو یہ ہمیں اور تمہیں ساری زندگی عدالتوں میں گھسیٹتی رہے گی۔ بلکہ اس نے ایک نیا منصوبہ اپنے بیٹے کے سامنے رکھ دیا۔ ناظرین، سوچنے کی بات ہے کہ اس معاشرے میں بسنے والا ایک باپ اگر خود اپنی اولاد کو جرم کی جانب متوجہ کرتا ہے تو اس سے بڑی بے حسی کیا ہو سکتی ہے۔ اور پھر اسی طرح ہوا کہ بنائے ہوئے سازشی منصوبے کا آغاز ہو گیا۔
اور اسی طرح یہ ایک ویران و سنسان علاقے کی جانب رواں دواں۔ اپنی منتخب جگہ پہنچنے کے بعد یہاں یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کا یہ ایپیسوڈ ابھی جاری و ساری ہے۔ اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ سب کو لے جا رہے ہیں کرمنلز موسٹ وانٹڈ کی جانب، یعنی جہاں سے ہم نے اس ایپیسوڈ کو روکا تھا وہیں سے ایک بار پھر شروع کر رہے ہیں CMW۔ اور پھر اسی طرح ہوا کہ بنائے ہوئے سازشی منصوبے کا آغاز ہو گیا۔ اور اسی طرح یہ ایک ویران و سنسان علاقے کی جانب رواں دواں ہو گئے۔ اپنی منتخب جگہ پہنچنے کے بعد یہاں یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ آمنہ بی بی کو اندازہ بھی نہیں ہو پایا کہ یہاں اگلے لمحے کیا ہونے والا ہے۔ ایک باپ کے ساتھ مل کر بیٹے نے وہ شیطانی عمل شروع کر دیا کہ جس پر شاید انسانیت بھی شرمسار ہو جائے۔ اس پوری کاروائی کے انجام ہونے کے بعد ان لوگوں نے اسی طرح اسے بے یار و مددگار چھوڑا اور جاتے جاتے اس شخص نے اپنے شناختی کارڈ کی ایک کاپی وہاں خود گرا دی تاکہ جب یہ لاش پولیس کو ملے تو پولیس کم از کم اس تک اطلاع خود لے کر آئے کہ تمہاری بیوی کے ساتھ حادثہ ہو گیا، تاکہ یہ ملزم کی فہرست میں نہ آ سکے۔ اس کاروائی کو مکمل کرنے کے بعد یہ فوری طور پر لوٹ کر اپنے گھر کی جانب جا پہنچا اور پھر اہل علاقہ سے یہ کہنے لگا کہ نہیں معلوم آمنہ کہاں چلی گئی، میں بہت دیر سے ڈھونڈ رہا ہوں لیکن مجھے اس کا کوئی پتہ نہیں چل رہا۔ محلے کے کچھ لوگ اس کے ساتھ شامل ہو کر آمنہ بی بی کو تلاش کرنے لگے اور شکیل نامی شخص چاہتا بھی یہی تھا
کہ لوگ اس سے بار بار یہ اصرار کریں کہ آخر وہ کہاں چلی گئی، اور یوں وقت تیزی سے گزرتا چلا گیا۔ اور اس کے بعد ناظرین یہ خود پولیس اسٹیشن یزمان کی جانب جا پہنچا تاکہ یہ مدعی بن کر اس کی گمشدگی کی اطلاع درج کرا دے۔ تو دوسری شادی یہ پہلی بیوی جو ہے وہ زندہ ہے؟ زندہ۔ اس سے کب شادی کی ہے؟ 5 قانون کے اہلکار یہ معلومات لے رہے تھے کہ یہاں کوئی جھگڑا تو نہیں ہوا تمہارے گھر میں، کوئی اور معاملات تو نہیں ہے، کسی سے کوئی دشمنداری تو نہیں ہے، لیکن ہر چیز کا جواب نہیں میں آیا۔ اب قانون کے اہلکار اس بات پر سر جوڑ کر بیٹھ گئے کہ وہ اس عمر کی خاتون کہاں جا سکتی ہے۔ ہاں جی ٹھیک ہے، ہاں ٹھیک انشاءاللہ۔ اس کے بعد مسنگ پرسن کی یہ رپورٹ بھی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کے پاس پہنچا دی گئی۔ اس کے بعد ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نے اپنی تمام تر صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنے اسسٹنٹ کو فون کیا۔ السلام علیکم سر۔ اور انہیں بتانے لگا کہ اندرون خانہ یہ معلومات کرو کہ کہیں آپس میں کوئی جھگڑا فساد تو نہیں ہوا، گھر والوں سے ان کے معاملات زندگی کیسے گزر رہے ہیں۔ جی سر، میں آپ کو رپورٹ دیتا ہوں۔ اور پہلے شوہر نے تو کہیں اس جرم کا ارتکاب نہیں کیا، یہ معلومات ضروری ہیں، اور اپنے انٹیلیجنس کے لوگوں کو اس کام پر معمور کرو کہ 24 یا 48 گھنٹے میں اس کے شوہر یعنی دونوں شوہروں کے بارے میں یہ معلومات لینی چاہیے کہ یہ کہاں کہاں رہے ہیں۔ اور ناظرین، اس تمام تر کارروائی کے بعد اگلے روز ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ نے کچھ اہم ترین معلومات یکجا کی۔ اور تمام تر یکجا کی ہوئی معلومات کو یہ ڈی پی او تک پہنچانے لگے۔ آئی ٹی والوں نے بتایا کہ سیف سٹی کیمراز کی مدد سے ہمیں کچھ ایسے شواہد ملے ہیں، کچھ ایسی فوٹیج ہمارے پاس موجود ہے کہ جس میں اس کا بیٹا اپنی سوتیلی ماں کے ساتھ کہیں جا رہا ہے، اور یہ وقت و تاریخ بھی وہی ہے کہ جس دن وہ خاتون منظر سے غائب ہوئی۔
नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड अभी जारी सारी है। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड जिस मोड़ पर रोका था वहीं से हम आप सबके लिए एक बार फिर शुरू कर रहे हैं आज के जुर्म की दास्तान। होने वाली इस निशानदेही को तस्दीक करने की खातिर आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे तलाश करना शुरू कर दिया। इस शख्स को तहवील में लेने के बाद जैसे ही कानून के एहलकारों ने फौरी तौर पर इब्तिदाई तफ्तीश शुरू की, उसमें इससे मालूम किया गया कि तुम अपनी मां को लेकर कहां जा रहे थे। पहले इसने हर बात पर इनकार किया, उसके बाद यह कहने लगा कि मैं अपने वालिद के कहने पर इन्हें इनकी मंजिल तक पहुंचाने गया था। उसके बाद जब मजीद मालूमात की गईं तो इस शख्स ने वो सब बयान कर दिया कि जो इसके बाप ने पूरा मंसूबा बनाया था। और इसकी निशानदेही पर शकील नामी शख्स को कानून के एहलकार गिरफ्तार करने निकल पड़े। और यहां पहुंचने के बाद कानून के एहलकारों ने इसी तरह इस शख्स को हिरासत में ले लिया। पहले मुद्दई बड़े फेरे थे, चलो अब मुकदम हो गया, चलो तुमने मारा, कैमरे में आए और सीडीआर में तुम्हारा ही नंबर आ गया। अब चलो मुद्दई को पुलिस मुल्ज़िम भी बना देती है ना। चलो भाई आगे लगो, इनको लगाओ। नाजरीन, याद रखने की बात है कि इन तमाम तर कानूनी कार्रवाइयों को मुकम्मल करने के लिए डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने इन तमाम एहलकारों को टास्क दिया, लेकिन अंदरून खाना उन्होंने अपनी प्राइवेट इंटेलिजेंस टीम को भी इस काम पर मामूर किया था कि जिसने इस केस को मुंतकी अंजाम तक पहुंचाने की खातिर मुकम्मल कोशिशें काबिशें जस्तजू की और आखिरकार ये केस अपने अंजाम तक जा पहुंचा। क्या नाम है तेरा? मोहम्मद रहील। अब्बू का क्या नाम है? मोहम्मद शकील। क्या काम करते हो? मेहनत मजदूरी। ये मेहनत मजदूरी है, अपनी सगी वालदा को मार दिया है। सॉरी सर, गलती हो गई थी। बहुत सी उम्र है। ऐसी औलाद होती है जो कि वालदा को कत्ल कर देती है और इतनी दूर जाके, और इतनी बेशर्मी थे, बड़े बेशर्म आदमी हो, शर्म आनी चाहिए आपको। अब सच सच बता, कैसे कैसे किया है, सही से बता। ये वहाँ घर से निकले हैं, अब बोला मेरे को जब भी चलें शहर थोड़ा जा, मैंने कहा चलो भी काम बन गया। फिर उसको उठाया, वो उधर से उठा के लेके आए हैं बर डीएचए से। डीएचए फिर 13-16 पे आए हैं। 13-16 पे आकर फिर ऐसा बताओ ना, स्पीड न मारो। जिस्मान हैं। अच्छा, जिस्मान फिर मुक्ति अड्डे पे फिर चनल पीर चले गए 98 चाक में डीएन। अच्छा, उधर जाकर क्या ये सही बता रहे? सीढ़ियाँ किस तरह जा रही है? हाँ, बेशर्म आदमी, ये बताओ कि तुम किस चीज पे आए थे? बाइक पे। बाइक पे किस ली थी बाइक? जी ब्लैक थी आपकी? जी नहीं। बेशर्म आदमी ना हो तो किस चीज से मारा है अपनी माँ को? जी दुपट्टे से। और कौन था आपके साथ? मेरे वालिद साहब सर। हैं? मेरे वालिद साहब। क्या नाम है उसका? शकील। वो कैसे आया है? वो बाइक से आया था। उसने क्या किया उधर? उसने टांगे पकड़ी थी और आपने? मैंने गला दबाया था। शर्म कर, कुछ तो शर्म कर, सगी वालदा थी, बेहया। जी नहीं सर, वो सतोली थी मेरी थे, लेकिन पैसे थोड़े मांगे थे। यार जी मां थे, पैसे मांगे थे कारोबार करने के लिए, मजदूरी करता था।
मजदूरी करता, पैसे मांगा, वो पिछले बेटों को पैसे देती थी, उधर जगह मकान बनवा रही बड़ी। वैसे तुम गंदी औलाद हो ना, ऐसी औलाद नहीं होनी चाहिए। फिर उसके मार के किधर गए? जी पता नहीं, हम लोग उधर से आप किधर गए? आप और आपके अबू जी वहाँ से निकल गए थे। कौन कौन? मेरे वालिद साहब में। एक मोटरसाइकिल पे अलग-अलग? कहाँ गए फिर? जी घर पर आए थे। फिर क्या किया आपने? घर आकर पूछताछ की थी। किससे? घर वालों से, लोगों से। जी। क्यों? जी हमारे पे शक ना। हम कहाँ ढूंढा उसको? बहुत दूर दूर ढूंढा है। तो मतलब मुकम्मल ड्रामा किया है आपने, जिस तरह तू है इस तरह तेरा बाप है। गंदे इंसान, ये तुम बताओ कि तुम उधर वालदा को ले गए हो, उधर इतने टीले हैं, तो फिर उसको छोड़ के लावारस आ गए हो। जवान बेटे तो अपनी वालदा का ख्याल करते हैं, तो आप बड़े गंदे इंसान हो कि उधर फेंक के आ गए हो। जी नहीं, वालदा को इतनी तकलीफ पहुंचाई है, उनके पैरों में जन्नत है, तो आपको शर्म आनी चाहिए कि आपने इतनी उनको तकलीफ दी है और उधर लावारस फेंक के दोबारा तुम इधर आ गए हो और टीलों में जंगलों में छोड़ दो। गलती होगी। अपनी माँ से माफी मांगो या अपनी फैमिली से माफी मांगो। आप किससे हाथ जोड़ रहे हो? गलती होगी सर, गलती होगी, अल्लाह से माफी मांगो, सजाए मौत होगी तुम्हें। अपनी वालदा से माफी मांगो, उसकी कब्र से, उसकी रूह से माफी मांगो। कैसा तुमने दर्दनाक जो है वाकया पैदा किया, गंदे इंसान हो तो शर्म आनी चाहिए। इतना अफसोसनाक वाकया कि पूरी दुनिया जो है कांप गई है कि एक बेटा अपनी वालदा को कत्ल कर रहा है, और कितना मतलब संगीन तरीन जुर्म कर रहा है। और फिर कत्ल का जुर्म वैसे संगीन तरीन, फिर अपनी वालदा को तुम कत्ल कर रहे हो। बड़े गंदे आदमी हो, शर्म आनी चाहिए। इस मुकदमे के हालात इस तौर पर हैं कि शकील नाम के बंदे ने आमना नाम की औरत से दूसरी शादी की। शकील भी पहले शादीशुदा है, उसकी पहली बीवी भी हयात है। आमना भी पहले शादीशुदा है, उसके पिछले खावन से बच्चे हैं। वो उसकी जायदाद बहुत ज़्यादा थी। शकील ने उस लालच में आकर उससे शादी की है। कुछ अर्सा गुजरने के बाद वो औरत जायदाद के कुछ पैसे इनकम अपने पिछले बच्चों को देती थी, इसको ना देती थी। इसने अपने बेटे के साथ इसको कत्ल करने की साजिश की। फिर इसने प्लान बनाया अपने बेटे राहील के साथ कि आप अपनी अम्मी को लेकर चन्नन पीर की तरफ चलें, मैं और रास्ते से आ रहा हूँ, इसको वहाँ जाके किसी डेजर्ट में कत्ल कर देंगे। फिर इसका बेटा जो राहील है वो अपनी वालदा को लेके 13 सोलंग DHA उसे होता हुआ यजमान आया। यजमान से ये मुक्ति अड्डा से चन्नन पीर गया है। फिर इसका वालिद जो दूसरे रास्ते से आया वो चांदनी, उस रास्ते से होता हुआ चन्नन पीर पहुंचा है। फिर इसको ये 98 चक है, उसके डेजर्ट एरिया में ले गए हैं, टिब्बू में ले गए हैं। उस औरत के गले में जो दुपट्टा था उससे इसके बेटे ने गला दबाया है, इसने टांगे पकड़ी है, उसको मार कर ये वहां फेंक के वापस घर आ गए हैं। शकील ने जानबूझकर अपने ID कार्ड की फोटोकॉपी वहां फेंकी कि कोई लोग हम पर शक न करें। फिर ये वापस आकर अपने गांव में शोर शराबा कर दिया कि हमारी बीवी घर में नहीं है। लोगों के साथ करके ये वहां तलाश करते रहे, ड्रामा करते रहे, लेकिन इनकी किस्मत हार गई। पुलिस ने जब वहां मौका देखा, मौका देखने के बाद CCTV कैमरे चेक किए और इसकी मूवमेंट को मशकूक जानते हुए इसकी CDR निकलवाई। एक CCTV में इसका बेटा एक औरत को लेकर जाते हुए नजर आया है 13 सोलह को DHA वाली रोड से, उससे हमें क्लू मिला। फिर इसकी CDR आ गई, CDR इसकी और इसके बेटे की सेम लोकेशन आ गई 98 में। फिर वहां से हमने इनको गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करने के बाद अलग-अलग इंटरोगेशन की। इनकी इंटरोगेशन, इनकी मूवमेंट CDR के मुताबिक टैली कर गई और अब ये खुद भी मर्डर मान गए हैं। इन्होंने उसका गला दबा कर मार दिया है। अब हमने इनको गिरफ्तार कर लिया है, इनको रिमांड लेंगे, इनको इबरतनाक सजा दिलवाएंगे। क्या नाम है तेरा? शकील सर। क्या काम करता है? मैं रक्षा चलाता हूँ। रक्षा चलाता है? कहाँ पे? शहर बावलपुर से। कैसे किया ये वकूआ? सच बता। सर जी पैसे आनू दे कोल बेटा मेरे को तंग कर क्या लगती थी तेरी? बेगम। कितनी बेगमात है तेरी? 2। ये कौन से नंबर वाली थी? दूसरी। क्यों मारा है इसको? सर जी पैसे मंगिया सी। अच्छा। इनकी जायदाद सी ढेर। अच्छा। मैं के बेटा मेरा पैसे मंग दे दे दो। अच्छा। उनकी वजह कि मारे। जल्दी से बताओ कैसे किया है? सर जी उठू रामा पाटक दो। अच्छा। बेटे को मैं तुम इधर तो निकलो। अच्छा। मैं टेल वाले से आया चांदनी चौक। अच्छा। उतों सीधा 98 तक पहुंचे। मोटरसाइकिल दे। अच्छा। उथे वो मुंडा ही 98 आ गए तो मैं भी उथे आ गया। अच्छा। और मैं उहदे लत्तां बाहां फड़न।
اچھا تو منڈا بغیرت آدمی زور سے بتاؤ. منڈے مار دیتے گلا گھٹ دے کپڑے نال. تم نے کیا کیا ہے؟ میں لتاں پڑیا سی. تیرے بیٹے نے کچی کپڑا پایا سی. پھر کیا کیا؟ بس گلا گھٹ کے مار دیتے. مار دیتے سر. پھر آ گئے واپسی مار. اس کو دفن نہیں کیا؟ نہیں سر. پھر کہاں چلے گئے؟ اسی واپسی چلے گئے. کس راستے سے گئے ہو؟ واپسی گئے ہیں ادھر سے چاند چوک سے گئے ہیں. کوئی شرم حیا نہیں آئی؟ کوئی زمین نے ملامت نہیں کیا آپ کو؟ سر جی غلطی ہو گئی ہے. کوئی غیرت، کوئی انسانی ہمدردی سر اصل پیسے دی لالچ یاد ہے نا. دوسری ایک اچھا شناختی کارڈ کو پھینکا وہاں پہ؟ سر جی اساں کوئی شک نہ کرے سر بھائی شناختی کارڈ دے کول ہن اے نال ہی. پھر گھر جا کر کیا کیا ہے؟ گھر پوچھے تھے آنڈ گوانڈ تو گھروں. پھر انہیں آگے پتہ نہیں سکتا نہیں پتا. چلو اصل لوگ نے زمین ملامت نہیں کیا آپ کو؟ نہیں سر معافی. شرم نہیں آئی؟ سر جی معافی دے دو. بندے کو مار رہے کوئی آپ کو شرم آئی ہو؟ غلطی غیرت ہو آئی گئی. ہو؟ نہ سر غلطی ہو گئی. ایک عورت کو لاچار کو ادھر پھینک کے آ گئے ہو. پیسے دی لالچ دے آدے. بے شرم آدمی نے اپنی وائف کو تم ریت کے ٹیلوں میں پھینک کے اور ایسے آگے ہو. آپ نے اس کے ساتھ اتنی زندگی گزاری ہے اور اتنا آپ نے افسوسناک واقعہ یہ کیا ہے. آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ مسلمان ہیں، انسان ہیں. تو اگر بیوی خاوند سے محفوظ ہی نہیں ہے تو پھر آپ بڑے گندے انسان ہو. شادیوں کی آپ کو پڑی ہوئی ہے، پیسوں کی پڑی ہوئی ہے. عورت کی جان کی، اس کی عزت کی، آبرو کی حفاظت آپ کرتے نہیں ہو. بڑے گندے انسان ہو. سر جی معافی دے دو. اب تو جب پھانسی لگے گی نا پھر پتہ چلے گا. طبیعت ٹھیک ہو جائے گی. معافی مانگ دیکھنے غلطی ہو گئی ہے. ناظرین اس پورے کیس کو آپ تک پہنچانے دکھانے کی خاطر ہم یہ کوششیں کرتے رہے کہ ہر ایک کو اس بات کا احساس ہو جائے، ہمارے تمام ٹیلی ویژن دیکھنے والے لوگوں کو اس بات کا علم ہو کہ اکثر ہرس، ہوس اور لالچ میں انسان موت کے دروازوں تک جا پہنچتا ہے. اور یاد رکھیے کسی کو دکھ دینے کے بجائے انسان کو ایک لمحہ یہ خیال آ جائے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایسا دکھ مجھے بھی جھیلنا پڑے. پروردگار عالم ہر ایک پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے کہ ہمیں اس دنیا میں مالک و مختار بنا کر نہیں بھیجا گیا، بلکہ ہم اللہ کی امانت ہیں اور ہر ایک کو لوٹ کر اللہ کی جانب جانا ہوگا. Criminals Most Wanted.